السلام علیکم دوستو، اوسم فار یو چینل پر خوش آمدید۔ امید کرتا ہوں کہ آپ سب اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے خیر و عافیت سے ہوں گے۔ دوستو، ڈراما سیریل یاریاں ایپیسوڈ 12 کا نیو ٹیزر جاری کر دیا گیا ہے، جس میں آپ دیکھیں گے سعدیہ عمیر کے ساتھ زوبی کی شادی کی رسموں میں شرکت کرنے کے لیے آتی ہے، تو جیسے ہی اس کی ابا کی نظر سعدیہ پر پڑتی ہے وہ شدید غصے میں آ جاتے ہیں اور اپنی بیوی سے کہتے ہیں کہ کیوں آئی ہے یہ یہاں، شادی والے دن آ جاتی، پہلے کیوں آئی ہے، اسے کہو کہ یہاں سے چلی جائے، میں اسے یہاں رکنے کی اجازت نہیں دوں گا، نکل جائے یہاں سے ابھی۔ سعدیہ کے ابا کا یہ رویہ دیکھ کر عمیر سعدیہ کو وہیں اکیلا چھوڑ کے چلا جاتا ہے، اور جب سعدیہ اپنے ابا کی اتنی غصیلی باتیں سنتی ہے تو وہ بھی وہاں پہ نہ ٹھہرنے کا فیصلہ کرتی ہے۔ اگرچہ سعدیہ کی ماں اسے روکتی رہتی ہے، لیکن سعدیہ رات کے وقت اکیلی گھر سے نکل پڑتی ہے۔ سعدیہ رات کے وقت سنسان راستے پہ اکیلی جا رہی ہوتی ہے تو اچانک احمر کی نظر سعدیہ پر پڑتی ہے، اور وہ گاڑی روک کر سعدیہ سے کہتا ہے کہ میں تمہیں گھر چھوڑ آؤں اور تم یہاں اس وقت اکیلی کیا کر رہی ہو؟ تو سعدیہ اسے کہتی ہے کہ یہ پوچھنے کا حق تم کب کا کھو چکے ہو۔ ابھی وہ یہ باتیں کر ہی رہے ہوتے ہیں کہ عمیر اپنی گاڑی پہ وہیں آ جاتا ہے جہاں پر سعدیہ اور احمر کھڑے ہوتے ہیں۔ تو دوستو، ایک طرف تو احمر سعدیہ پر شک کر رہا ہے کہ رات کے وقت وہ اکیلی اس جگہ کیا کر رہی ہے، دوسری طرف عمیر یہ سوچتا ہے کہ شاید سعدیہ اب بھی احمر کے ساتھ مراسم رکھے ہوئے ہے۔ اور